باجیوں کا قافلہ جا رہا تھا تو وہ انہوں نے عیسائیوں نے قافلہ لوٹ لیا, روک لیا. تو وہ حاجی تھے بےچارے, ان کے پاس کوئی پستول خنجر تھا تو نہیں کہ اپنا دفاع کرتے. تو وہ جرنیل بولا برنوس صلیبی کہ آئینا محمد حکم, کدھر ہے تمہارے محمد, بلاؤ تمہارے, ادعو ان کو, بلاؤ تمہاری مدد کرے. یہ بات ایک غیرت مند حاکم وقت تک پہنچی جس کا نام سلطان صلاح الدین ایوبی ہے, اور جو درے یار والا نہیں تھا, جو دلے یار والا تھا. درے یار والے نے تو کہا جی ہم تو مذمت کریں گے جی فرانس کی, جی انہوں نے گستاخی کی ہے نا. کوئی دلے یار والا ہوتا وہ کہتا شاہین کو تیز کر دو, حطف کا منہ ادھر کر دو, زرار کا منہ بھی ادھر کر دو, خالد ٹینک کا بھی رخ ادھر کر دو. ہم وہ استاذ فرمایا کرتے تھے آ جائے ایک بار لبیک کی حکومت, پھر اگر کوئی حضور دی شان دے اندر گستاخی کرے گا تو پھر اسی بمن دے روح خودے وال خالی موڑنے نہیں ہیں, اسی بم چلا بھی دینے, کیونکہ ہمارے لیے کائنات میں صرف جو ریڈ زون ہے وہ صرف اور صرف رسول اللہ کی ذات ہے. ہمارا سب کچھ حضور کے نام پر قربان ہے. جب من سب نبی یار زور لا کے, اب تو مہر لگ رہی ہے آپ پر جناب, اب تو دعا یہاں سے مل رہی ہے, میل ادھر سے رہی ہے, قبول ادھر ہو رہی ہے. من سب نبی یار, اس نے کہا بلاؤ اپنے محمد کو بلاؤ. یہ بات چلی گئی وقت کے سلطان تک, سلطان صلاح الدین ایوبی تک یہ بات چلی. تو سلطان نے یہ نہیں کہا جی یہ کریں گے تو تجارت بند ہو جائے گی, اگر اس وقت ہم نے ایکشن لے لیا تو ہم بھوکے مر جائیں گے, اگر اس وقت ہم نے ایکشن لے لیا تو ایکسپورٹ اور امپورٹ کا کام ختم ہو جائے گا. اندازہ لاؤ وقت کا سلطان ہوئے, سارے نال ملنا بھی ہوئے, جنگا بھی کرنی ہوئے, تے سلطان ہو کے جی یہاں کہتے ہیں جی ننگے پیری مدینے تو آیا, تو سلطان گیا ہی نہیں. انہیں کیا ادھر جاواں گا جدو مسئلہ حل ہوئے, یوں کر کے بس تھوڑی دیر کے لیے ٹیک لگا کے تو آنکھیں بند کر لیتے تھے, پھر کہتے تھے تیاری کر لے تو اپنے آقا و مولا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دی عزت دے پہرا دینا. دو سال لنگے جی, دو سال تو بعد پھر وہ سارے جرنیل قیدی قیدی بن کے آئے نا, تے سارے انہوں نے سامنے بٹھا چھٹے, سلطان صلاح الدین ایوبی نے سارے انہوں سامنے بٹھا چھٹے اور لنگدا جانا, اور سارے انہوں کہندا تینوں بھی معاف کیتا, تینوں بھی معاف کیتا, تینوں بھی معاف کیتا. سارے انہوں جتنے جرنیل سامنے بیٹھے سن وہ تے وہ انجنج کردے سن, کہنے لگا فکر نہ کرو تانوں معاف کر دیتا. انہیں کہا کیویں معاف کر رہے ہیں؟ انہیں کہا جویں فتح مکہ دن ساڈے آقا و مولا نے معاف کیتا سی اسی بھی معاف کر چھڈیا. جدوں آیا نا جی او جنے کیا سی بلاؤ اپنے آقا و مولا کو, تو سلطان اس کے سامنے پہنچا تو سلطان کی آنکھوں سے حقیقت میں آگ نکلی. گستاخ کو دیکھ کر دعائیں نہیں دی جاتی, گستاخ کو دیکھ کر نرم رویہ نہیں رکھا جاتا, بلکہ گستاخ کو دیکھو تو ایسے لگے کہ کوئی حضور کا غلام دیکھ رہا ہے, کوئی صدیق اکبر کا نوکر دیکھ رہا ہے, کوئی خالد بن ولید کا ملنگ دیکھ رہا ہے. آپ کی آنکھوں سے شعلے نکلے, آپ نے فرمایا تو کیا سی رسول اللہ نو بلاؤ. فقیر حاضر ہو گیا ہے, انا انوب ہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فل انتصاری بھی امتی ہی. فرمایا رسول اللہ نو نہیں بلانا, حضور دا ایک ماڑا جا نوکر حاضر ہو گیا, دس کی چاندے اڑکی کریے تیرے نام. تو وہ یوں کر رہا تھا, سلطان نے کیا پتر اے عمران خان دی حکومت نہیں کہ تینوں چھڑ دیا گیا, اے پیپلز پارٹی دا دور نہیں کہ گستاخ رسول نو باہر بھیج چھڑا گیا, اور راتوں رات انہوں جازن تے بیٹھ کے تے پروٹوکول دے ذریعے باہر. فرمایا اے حکومت محمد عربی دے غلامہ دی تو کیا سی نا رسول اللہ نو بلاؤ, تے اے چھوٹے چھوٹے کمہ واسطے سی حضور نو نہیں بلان دے. حضور دا غلام حضر ہو گیا, تلوار کٹی تے توڑلا کے رکھ چھٹی, اور من سبا نبی یا من سبا نبی یا